سفارتی ذرائع کے مطابق چینی صدر شی جن پنگ کا دورے پاکستان منسوخ نہیں ہوا۔ چینی صدر کا دورے پاکستان موسم سرما میں طے کیا جا رہا ہے۔ چینی سفیر نے کرونا کے باعث مئی اور جون میں دورہ ملتوی ہونے کی بات کی تھی۔ چینی صدر کی پاکستان کے دوروں کی تاریخوں کی تعین کے لیے پاک چین سفارتی رابطے جاری ہے۔ قبل از بتایا گیا کہ کرونا وائرس کی وجہ سے چینی صدر شی جن پنگ کا دورے پاکستان ری شیڈیول کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے رواں سال پاکستان کا دورہ کرنا تھا۔ پاکستان میں تعینات چینی سفیر یون جنگ نے میڈیا سے گفتگو میں بتایا کہ صدر شی جن پنگ کا دورہ پاکستان ری شیڈیول کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے رواں سال پاکستان کا دورہ کرنا تھا جسے کووڈ 19 کے باعث ملتوی کیا گیا ہے۔ چینی سفیر یون جنگ نے بتایا کہ دونوں حکومتیں صدر شی جن پنگ کے دورہ پاکستان کی نئی تاریخ پر کام کر رہی ہے۔ وزیراعظم عمران خان نے اپنے دورہ چین کے دوران چینی صدر کو دورے کی دعوت دی تھی۔ دورے کے حوالے سے تاریخ کا جلد ہی اعلان کیا جائے گا۔ چینی سفیر کا کہنا تھا کہ چینی حکومت سی پیک کے حوالے سے مطمئن ہے۔ دونوں حکومتی پاک چین اقتصادی راہداری کو درپیش خطرات کے حوالے سے آگاہ ہے۔ پاکستان اور چین دونوں مل کر خطرات کو شکست دیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم اپنے دشمنوں کو ان کی مضموم عزائم میں کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ دونوں اطراف سے کووڈ 19 کے چیلنجز کے باوجود سی پیک پروجیکٹ جاری ہے۔ چینی سفیر نے کہا کہ دونوں ممالک کی جانب سے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے اقدامات قابل ستائش ہے۔ سی پیک کے حوالے سے ہم پر اعتماد ہے۔ منفی عناصر ہمیں سی پیک کے حوالے سے تعاون سے نہیں روک سکتے۔ اس منصوبے سے دونوں ممالک کے عوام مستفید ہو سکیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ منصوبہ دونوں ممالک کے عوام کی ترقی کے حوالے سے ہے۔ چینی بزنس کمیونٹی پاکستان کے ساتھ مل کر زراعت کے شعبے میں سرمایہ کاری کرنا چاہتی ہے۔ اس ویڈیو کے نیچے دیے گئے سبسکرائب بٹن کو دبائے، ساتھ میں بیل آئیکن کو دبائے۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، میسنجر پر، فیس بک پر اور واٹس ایپ پر۔